Thank you.
خاطر ہے، عاشقان رسول مولا بین تیری رضا کی خاطر، تیرے محبوب کی اداؤں کی خاطر، ان محبتوں کے صدقے مولا دین ان کی آئندہ زندگی میں بھارے اس پیارے غیر میں میرے آقا سے وفا کرنے والوں نے آج خوبصورت جشن میلاد النبی کو منایا اور اس کی ابتدا کر رہے ہیں۔ مولا دین ان کی ایک ایک لمحے کی برکتوں کے صدقے سب کے گھروں کو قیامت تک آباد۔ جن ساتھیوں نے اس اپنے پاک میں حصہ ڈالا، اس پروگرام میں حصہ ڈالا، مولا کریم ان کے رزق میں برکتیں نصیب فرما، ان کے کاروبار میں برکتیں نصیب فرما، اور میرے آقا کی آمد آمد کے مہینہ مبارک کی برکتوں کے صدقے جو بیمار ہیں شفا کاملہ، جو بے اولاد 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 والوں کو نیک اور ذاکرین کی جماعت میں شامل فرما دے۔ مولا کریم ہمیں یہ قوتیں عطا فرما، یہ محبتیں عطا فرما، جب تک یہ جس میں جا ہے اپنے اور اپنے حبیب کے ذکر کو عطا فرما، اس ذکر کی برکتوں کے سب کے آئندہ زندگی میں بھارے نصیب فرما، جو کاروبار میں مصروف نے برکتیں نصیب فرما، جو قرضدار نے قرض معاف فرما، جو بیمار ہے شفا کاملہ عطا فرما۔ اس پروگرام کو اہتمام کرنے والے خلیفہ صدر شاہ صاحب قاسمی جن کا دربار عالیہ مولا شریف کے ساتھ حضرت ہے، اور وہاں پر صاحب صاحب اس ملک کے بڑے جاننے والے محبتوں والے ساتھی ہیں، اور ان کے رفقا جتنے بھی ان کے ساتھ دن رات اصول کے عمل ہیں، مولا کریم ان کی اس کاوشوں کے صدقے انہیں سے کام لاتا، انہیں آئندہ زندگی میں کامیابی آتا۔ جتنے جوان اور نوجوان بچے پورے جتنے بھی شامل ہیں، مولا کریم سب کی دل کی مرادیں ہم سب پہ اپنا کرنا۔ یہ آٹھ صاحب نام میں ہم رکھے ہوئے ہیں، ناصف رضا ہوتی ہے ان کے لیے دعا کرنے والا کریم، جن محبتوں کے ساتھ دس سال یہاں سے جلوس کی رضا کی جاتی ہے، مولا کریم ان محبتوں کے سب کے ان کی جو مرادیں ان پہ ہم پہ سب پہ کرم فرما۔ بالخصوص ہمارے حافظ صاحب بڑے محبتوں والے، خاندہ صاحب کا وصال ہوا ہے، مولا شیف الحفیظ نصر الدین صاحب، ادا شیف الحفیظ صاحب اور دیگر جتنے بھی یہاں پہ موجود ہیں جن کے عزیز و غارب اس دنیا سے رخصت ہوئے، مولا کریم آج اس پہ باقی برکتوں کے سب کے ان کو عالم برکت میں آنا عطا فرما، قبر کی منزل آسان، جتنے نواقین ہیں انہیں سب نے جمیل عطا فرما۔ آپ صاحب کی والدہ کے صلی اللہ علیہ وسلم لنگر کے گلیاں والے لنگر کا انتظام کرتے ہیں، سبھی میں شراب صاحب کے ان کے لیے دعا کریں، سب کی حاضری حالانکہ
اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی پیارا نبی سب سے علی دشنایاں ابراہیمی گلشن دے وچ عجب عجب بہاراں آیاں جس نوں حاصل کرن دی خاطر پہ گئیاں مکے دے وچ دہائیاں آدم لاد حلیمہ لے ہت ملدیاں لے گئیاں تائیاں آدم لال حلیمہ لے گئی تے ہت ملدیاں لے گئیاں تائیاں سب سے اولا اعلی ہمارا نبی سب سے بالا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ ہمارا نبی مل کے پڑھیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ صدق اللہ العظیم. نہیں
تعظیم پیر آپ موڑا شریف دامت برکات و ملالیہ دیگر علماء کرام مشائخ اسلام اور نہایت ہی واجب الاحترام جناب سید صفدر حسین شاہ صاحب صدر انجمن غوثیہ اور مولانا حافظ محمد صابر صاحب دامت برکات و ملالیہ میں ان دونوں حضرات کا شکر گزار ہوں کہ یہاں مجھے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں کچھ کہنے کے لیے موقع عنایت فرمایا گیا ہے۔ حضرات گرامی قدر، آج ہم محسن انسانیت نور مجسم شفیع معظم احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یوم ولادت منا رہے ہیں۔ محسن انسانیت کا انسانیت پر سب سے پہلا احسان تو یہ ہے کہ انسان کا وجود یہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ ہے۔ اگر سرکار دو عالم علیہ السلام تشریف نہ لاتے تو انسانیت کا وجود بھی نہ ہوتا۔ حضور کا سب سے پہلا احسان انسانیت پر انسانیت کا وجود ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، وہ جو نہ تھے تو کچھ بھی نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ بھی نہ ہو، وہ جان ہے جہان کی، جان ہے تو جہان ہے۔ اور ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے کہا تھا، وہ نہیں پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، اور ایک موقع پر کہا کہ خیم افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، نفس ہستی کا تپش امادہ اسی نام سے ہے۔ تو محسن انسانیت کا انسانیت پر سب سے پہلا احسان تو یہ ہے کہ انسانیت کا وجود یہ محسن انسانیت کا صدقہ ہے۔ اور حضرات گرامی قدر، آپ کی توجہ چاہوں گا اور یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس انسانیت پر محسن انسانیت کا دوسرا احسان یہ ہے کہ انسان بننے کے لیے اور انسانیت سیکھنے کے لیے یہ روشنی آپ کے در سے ملی ہے۔ حضرات، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات کے صدقہ سے کتنا بڑا جلوس ہے، لیکن جتنا یہ بڑا جلوس ہے اس سے زیادہ اس جلوس کے اندر بد نظمی ہم نے خود پیدا کی ہوئی۔ یہ
All those
سلام کرتے تھے، وہ پہاڑ کی سلام کرتے تھے، ہر شے کہہ رہی تھی،
الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله اور آقا و مولا حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے جو خوشبویں آ رہی تھی وہ راہوں کو معطر کر رہی تھی اس لیے کسی نے کیا خوب کہا کہ آقا و مولا حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینہ مبارک کی خوشبو ایسی ہے یہ ایسی خوشبو نہیں ہے کسی پھول میں جیسی میرے نبی کے پسینے میں ہے آقا و مولا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کو حلیمہ سعدیہ اپنی کٹیا میں لے کر جب جاتی ہیں تو عرش عظیم حلیمہ سعدیہ کی کٹیا پر ناز کر رہا ہوتا ہے اے حلیمہ سعدیہ تیری کٹیا پر قربان جاؤں کہ تیری کٹیا میں آج رحمت عالم نور مجسم احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ تشریف فرما ہے اور میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم جب چلنے پھرنے کے قابل ہو جاتے ہیں اپنے بھائی کے ساتھ جنگل کی طرف بکریاں چرانے کے لیے جاتے ہیں تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائے بھائی فرماتے ہیں کہ جب دھوپ ہوتی تھی تو آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم پر بادل سایہ کرتے تھے اور جب ہم پانی پینے کے لیے کسی کنویں کے قریب جاتے تو وہ کنویں کا پانی خود ابل کر اوپر آ جاتا اور چرندے پرندے درندے بھی آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں آ کر اپنی دم ہلاتے وہاں بیٹھتے اور آپ سے پیار کرتے محبت کرتے میں اسی بات پر اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں یہ حلیمہ بیت کھلا نہیں یہ مقام چونو چرا نہیں تو خدا سے پوچھ وہ کون تھے تیری بکریاں جو چرا گئے واخر دعوانا
صاحبزادہ سید نصیر الدین نصیر کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں اس حال ثواب کے لیے. کہنے کو تو نہ سرکار آگے ہیں
Nare Risale, Nare Risale, Nare Risale,
النبی، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، نعرہ تحقیق، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، آمد مصطفیٰ، ہر بندہ آ چکے، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، پھر جس کو حضور کے تشریف لانے کی خوشی ہے وہ خوشی کا اظہار کرے، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، چہرہ فتوحہ، آمد مصطفیٰ، ان قدموں کا صدقہ، رسول اللہ کی رحمتوں کا صدقہ، سب کی دینا دنیا سنوارے، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، مرحبا مرحبا، چہرہ فتوحہ، مرحبا مرحبا، جشن عید میلاد النبی، مبارک ہو، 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 نعرہ تکبیر، خبر یہ آمنوں کو حضرت جبریل نے دی، خبر یہ آمنوں کو حضرت جبریل نے دی، خبر یہ آمنوں کو حضرت جبریل نے، گود تیری میں، ہاں گود تیری میں، ہاں گود تیری، تیرے گھر نبیوں کا ہے سلطان آنے والا، تیرے گھر نبیوں کا ہے سلطان آنے والا، آیا کملی والا، کہ یہ آیا کملی والا، آیا کملی والا، ہاں آیا کملی والا، آیا کملی والا، دوستوں شامل ہے جس میں، جس بارات میں کل انبیاء، دوستوں شامل ہے جس بارات میں کل انبیاء، ہاں اسی بارات کا دولہا ہے آنے والا، آیا کملی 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 والا، ہاں آیا کملی والا، آیا کملی والا، کہ یہ آیا کملی والا، آیا کملی والا، جس کی آمد سے لگا، ہاں جس کی آمد سے لگا ظلمت کے منہ پہ تالا، آیا کملی والا، کہ یہ آیا کملی والا، آیا کملی والا، ہاں آیا کملی والا، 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 آیا کملی والا،
دیکھو آیا کملی والا آیا کملی والا آیا کملی والا آیا کملی والا جس کی آمد سے لگا ظلمت کے منہ پہ تالا آیا کملی والا آیا کملی والا آیا کملی والا ہاں آیا کملی والا آیا کملی والا آیا کملی والا چار جانب حضرات ہمارے اہتمام کیا ہوا ہے میں علماء سے گزارش کروں گا کہ وہاں جا کے دعا بھی کریں ان کے لیے اور یہ کیک بھی کاٹے اور اگر ہو سکے تو تھوڑا سا میرے اور شادی صاحب کے لیے یار آگے سے چشتی صاحب میں آگے چھری آپ دوسرے لوگ علماء مشائخ برادران اسلام
اشاکان رسول شمع رسالت کے پروانوں میرے نبی کی زلف معنبر کے اسیروں اشاکان رسول آج کے اس عظیم الشان میلاد النبی کے جلوس کے انعقاد پر سالار قافلہ ویر سید صفدر حسین شاہ صاحب حضرت علامہ حافظ صابر صاحب کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور آپ آنے والے وہ منظر پیش کر رہے ہیں جب مدینہ کی صحراؤں کی اوٹ سے میرے آقا کی اونٹنی کی کوہان نظر آتی ہے تو مدینہ کے عاشق اپنے جھنڈے لہرا کر بلند آواز میں میرے نبی کا استقبال کرتے ہیں فَيُنَادُونَ یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ مدینے کے لوگ پکار رہے تھے اے مدینے کی سرزمین تیرے بخت جاگ اٹھے کیا میرا کلام تشریف لے آیا مکانوں کی چھتوں پر بیٹھی بیٹیاں عورتیں بچے جوم جوم کا استقبالیہ اشار کر رہے تھے طلال بدر علینا من سنیت الودائی وجبت شکر علینا مادا لکنا ادائی آج نیو یارک کی اس کونی آئی لینڈ کے اوپر ہزاروں افراد کا یہ جلوس دور دور تک انسانوں کے نظر آنے والا یہ سر اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ رب کائنات نے اعلان کیا تھا وللآخرہ کو خیر لک من الاولی اے میرے حبیب یہ مکہ کے کافر تیرا ذکر کٹانا چاہتے ہیں میں رب یہ وعدہ کرتا ہوں جو جو زمانہ آگے بڑھے گا میں محمد کی شانیں بڑھاتا رہوں گا شاہ صاحب بتا رہے تھے 15 افراد سے شروع ہونے والا یہ جلوس آج ہزاروں افراد میں شامل ہو چکا ہے میں میڈیا کی توجہ کے لیے یہ جملہ کہتا ہوں آج کارٹون چھاپنے والے دیکھ لے خاکے بنانے والے دیکھ لے مصطفیٰ کی عظمت کو پٹانے والے دیکھ لے انسانوں کے یہ ہجوم دیکھ لے انشاءاللہ وہ وقت آنے والا ہے کہ امریکہ میں اور میں پورے یقین اور وثوق کے ساتھ یہ اعلان کر رہا ہوں مستقبل کا مورخ ان الفاظ کو رقم کرے گا ہماری آنے والی نسلیں دیکھیں گی ہم موجود نہ ہوں گے یہ فضائیں اور ہوائیں گواہ ہیں کہ انشاءاللہ وہ وقت آنے والا ہے آپ نے میری آواز کے جواب میں انشاءاللہ کہنا ہے پیچھے تک کوئی زبان خاموش نہ رہے وہ وقت آنے والا ہے جب امریکہ میں سرکاری سطح پر مصطفیٰ کا جشن میلاد ہوگا انشاءاللہ اونچی آواز سے انشاءاللہ کہیے ہاتھ اوپر کر کے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کہیے نصلی علی رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رضان اسلام شدیان دین متین شمع و رسالت کے پروانوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں بھی اپنی حاضری کے لیے تقریب تو نہیں اپنے اشعار جو ہیں سرکار کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں اور آپ تمام کی نظر یہ شیئر کرتا ہوں دنیا تجھے پکار اٹھی دیوانہ محمد کا دنیا تجھے پکار اٹھی دیوانہ محمد کا اسی عالم میں بن جائے کاشیانہ محمد کا کہیں بن کر اویس کہیں بھر کر بلال آئے خوشا قسمت جسے مل جائے میخانہ محمد کا حضرات گرامی قدر آج یہ خوبصورت اجتماع یہ جشن عید میلاد النبی یہ ایک ایک لمحہ جو ہے میرا ایمان یہ تقاضا کرتا ہے کہ اس دیار غیر میں اس مادیت کے ملک میں عاشقان رسول نے جس جذبہ محبت کے ساتھ جس جذبہ عشق کے ساتھ میرے آقا کی میلاد کو منایا ہے میرا ایمان ہے اس لمحے اس ایک ایک لمحے کے صدقے مولا کریم ہم پہ اور آپ پہ ضرور نظر کرم فرمائے گا یہ میرا ایمان ہے کہ آج برکلن کی سڑکوں پہ جو سرکار کی میلاد منانے کے لیے بچوں سے لے کر بڑے تک کہ جتنے بھی دیوانے آئے ہیں اور سرکار کی بارگاہ میں اپنی عقیدتوں کا اظہار کیا ہے یہ حقیقت ہے ہم اور تم تو شامل ہیں اس بابرکت مجلس میں عرش کے فرشتے بھی شامل ہیں اور گنبد خضرا پہ بیٹھ کر میرے آقا اپنی نظر کرم بھی فرما رہے ہیں اور اس انداز کے ساتھ میرے دوستو اس نبی رحمت کی آمد ہے جس کی خاطر کائنات کو سجایا گیا ہے جس کی خاطر آدم سے لے کر عیسیٰ تک ہر ایک کو نبوتیں تقسیم ہوئی ہیں وہ میرے آقا کی نبوت کا کرم ہے تو عاشق اس طرح کہتے ہیں کہ وہ ذرہ ذرہ کا نبی ہے
وہ ہر ستارے کا نبی ہے, وہ بیر و بر کا نبی ہے, وہ خشک و تر کا نبی ہے, وہ حضرت و حمل کا نبی ہے, ہر نبی کا نبی ہے, ہر رسول کا نبی ہے. وما ارسلنا الا رحمت للعالمین تمسی فار ہول یونیورس ہی وز سے اسلام which ignited the human dignity, and if we teach Islam, which infuses the love of the Prophet Islam into the depth of the mankind. یہ میرے آقا کی محبت ہے جو میرے آقا کے دامن سے وابستہ ہوگا, اسے ہی حقیقی اسلام ملے گا. مولا کریم جن محبتوں کے ساتھ سید خلیفہ صفدر حسین شاہ صاحب قاسمی اور حافظ صابر صاحب اور ان کے رفقاء نے جن محبتوں کے ساتھ ہر سال میرے آقا کا میلاد مناتے ہیں, ہم کیا دعا کریں گے کملی والا ان پہ بھی ہم پہ بھی نزول کرم فرمائے گا. میرے دوستو ان لمحات کو غنیمت جانتے ہوئے, عاشق ہو تو پھر عاشقوں کو ڈر نہیں ہوتا, جو نبی کا دیوانہ ہوتا ہے اسے ڈر نہیں ہوتا. دیوانگی پوچھنی ہے تو بلال حبشی سے پوچھو, کتنی اذیتیں ہوتی تھی, کتنی تکالیف ہوتی تھی, لیکن چہرہ میرے نبی کی محبتوں میں اسی طرح مسکراتا رہتا تھا. آپ خوش قسمت ہو کہ آپ کی نسبت بھی ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اٹھتے ہیں تو ذکر مصطفیٰ کرتے ہیں, جو بیٹھتے ہیں تو ذکر مصطفیٰ کرتے ہیں, جو خلوت میں ہو تو ذکر مصطفیٰ کرتے ہیں, جو جلوت میں ہو تو ذکر مصطفیٰ کرتے ہیں. ان کی زندگی کا ایک ایک لمحہ جو ہے میرے آقا کے ذکر میں گزر جاتا ہے, اور جن کے لمحات گزرتے ہیں انہیں کے چہرے چمکتے ہیں, انہیں کی زندگیوں میں بہاریں آتی ہیں, انہیں کی برزخ میں بہاریں آتی ہیں, اور آخرت میں بھی انہیں کو انعام ملتا ہے. مولا کریم اس دیار غیر میں جن محبتوں کے ساتھ میرے آقا کے غلاموں نے, میرے آقا سے وفا کرنے والوں نے اس خوبصورت جلوس کا اہتمام کیا ہے, اس محبتوں کے صدقے ان کی زہری باطنی مشکلیں آسان فرما دیں. اور آپ جو ہے دربار عالیہ موڑا شریف کا یہی سلوگن ہے, یہی مشن ہے کہ جب تک یہ سانس ہے اسی رب کائنات کا ذکر بلند کیا جائے جس رب نے ہمیں اپنا محبوب نبی عطا فرمایا ہے. تو میرے نبی کی زندگی کا ایک ایک لمحہ جو ہے یہی توحید کا پرچار ہے. میرے دوستوں محبتوں کے ساتھ عشق و مستی کے ساتھ اس ذکر پاک میں شامل ہوں. دیوانگوں کی طرح یہ نہیں سمجھو کہ آپ کتنے ہیں, جتنے بھی ہیں میرے آقا کے دیوانے ہیں, آخر سے لے کر جتنے بھی کھڑے ہو اگر عاشق ہو تو میرے ساتھ آواز ملا کے ذکر میں شامل ہونا ہے. میرا ایمان ہے کہ میری بخشش ہوگی تو سرکار کے غلامی کے ان لمحات کے صدقے سے بخشش ہوگی. اسی کو پیش نظر رکھ کے جب محبتوں کے ساتھ ذکر کرو گے کملی والا ہم پہ ضرور نظر کرم فرمائے گا. اب میرے ساتھ اس محبتوں کے ساتھ اس ذکر پاک میں شامل ہو. حسبی ربی جل اللہ, حسبی ربی جل اللہ, حسبی ربی جل اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, حق اللہ موجود اللہ, حق اللہ موجود اللہ, حق اللہ موجود اللہ, نور محمد صلی اللہ, نور محمد صلی اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, الا اللہ, الا اللہ, الا اللہ, الا اللہ, الا اللہ. ذکر سمزاد اللہ کا وی اللہ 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 اللہ. اب آخر میں یہ نعرہ میں ہر سال لگاتا ہوں, اسی مستی کے ساتھ اس سال بھی لگا دیں, شاید یہی ہماری بخشش کا سامان بن جائے. محبتوں کے ساتھ یہ کائنات میں جو کچھ بھی یہ رنگینیاں یہ بہاریں ہیں میرے آقا کی آمد کے صدقے سے ہیں, میرے آقا کے وجود پاک کے کرم کے صدقے سے ہیں, میرے آقا کی روحانی تصرفات کے صدقے سے ہیں. تو جن کے کرم سے اس کائنات میں بہار ہے آج ان کی آمد کی آمد ہے, تو ان کی آمد میں میرے ساتھ آواز ملا کر محبتوں کے ساتھ اس کو مستی کے ساتھ آپ نے کہنا ہے یا نبی کے نام سے. کیا کہنا ہے؟ یا نبی کے نام سے, ہاتھوں کو بلند کر کے, ہمیں کسی کا کوئی ڈر نہیں, نام سے رحمتوں کے سائے میں, یا نبی کے نام سے, مزہ آ جائے, رحمتوں کے سائے میں, یا نبی کے نام سے, منزلوں کی راہ میں, یا نبی کے نام سے, ظلمتوں میں روشنی, یا نبی کے نام سے, ایمان کی آن ہے, یا نبی کے نام سے, قرآن کی شان ہے, یا نبی کے نام سے, اولیاء کی جان ہے, یا نبی کے نام سے, خدا کی پہچان ہے, یا نبی کے نام سے. If you want to get the nearness of the Almighty Allah, you have to adopt the way of the Prophet Islam. Almighty Allah will love you.
اللہ کے جلووں کو حاصل کرنا ہے تو میرے نبی کی غلامی کو اختیار کرو. مولا کریم یہ غلامی سب کو نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام پڑھ کے سلام پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا. سب حضرات بات کے ساتھ بات ملا کے بلند آواز سے پڑھے مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا. وقتوں میں جو ذکر کیا گیا سب میرے آقا کی مدح سرائی کی گئی, جن جن ساتھیوں نے اس جلوس پاک میں حصہ ڈالا, جن محبتوں کے ساتھ آئے, ہمارے نوجوان بچے بوڑھے مائیاں بہنیں جو بھی آئے, مولا کریم ان تمام کی محبتیں تیرے دربار میں پیش کرتے ہیں منظور و مقبول فرما. حضور کی بارگاہ قسم ہدیتاً تو وطن پیش کرتے ہیں منظور و مقبول فرما. جشن عید میلاد النبی کے ان لمحات کی برکات کے صدقے مولا کریم ہمارے سینوں کو نور معرفت سے منور فرما دے, سرکار مدینہ تاجدار مدینہ کی سچی محبت کا مرکز بنا دے, اور میرے آقا سے وفا کرنے والے صوفیا چاہے وہ چشتی ہو قادری ہو نقشبندی ہے ویسی شاذلی ان تمام کے ساتھ وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرما. جن محبتوں کے ساتھ جو اس جلوس کے میزبان جو ہیں سید صفدر حسین شاہ صاحب, حافظ صابر صاحب, سید مشتاق صاحب اور دیگر جتنے بھی مولا کریم ان تمام کی خدمات تیرے دربار میں پیش کرتے ہیں منظور و مقبول فرما. آج سے قبلہ شاہ صاحب نے 15 یا 16 سال پہلے جس جذبہ عشق کے ساتھ, 20 سال پہلے جس جذبہ عشق کے ساتھ اس میرے آقا کی میلاد پاک کی آمد کے صدقے میں اس جلوس کا اہتمام کیا, آج اس کی بہاریں ہمیں مل رہی ہیں. مولا کریم ان بہاروں کے صدقے شاہ صاحب کے فیض میں ترقی عطا فرما دے, ہم تمام کی مشکلیں آسان فرما دے, جو جو مرادیں لے کے آئے نبی رحمت کی خاص کرم نوازی کے صدقے مولا کریم تمام کی مرادیں پوری فرما, تمام کی مشکلیں آسان فرما, عالم اسلام پہ کرم فرما دے, جس سرزمین پہ آپ رہ رہے ہیں امریکہ کی سرزمین پہ مولا کریم یہاں کے رہنے والوں پہ بھی کرم فرما دے. تیرے نبی کے ہم سارے دیوانے ہیں اور ہمیں تو محبتوں کا پیغام ملا ہے, ہمیں تو عشق و مستی کا پیغام ملا ہے, مولا کریم ان محبتوں کے صدقے تمام کے گھروں کو قیامت تک آباد فرما دے. یہاں پہ جو نوجوان جو نسلیں پروان چڑھ رہی ہیں مولا کریم انہیں سرکار کا سچا غلام بنا دے. آج اس میلاد پاک کی اور جشن پاک کی میلاد پاک کی برکتوں کے صدقے مولا کریم آج جتنی مائی بہنیں آئیں ان کے گھروں کو قیامت تک آباد فرما دے, جتنے بزرگ یہاں پہ ہیں ان کے مالک مولا کریم ان کا سایہ ان کے خاندانوں پہ قیامت قائم فرما دے, جو بیمار ہیں انہیں صحت کامل عطا فرما, جو جو جس جس پریشانی میں مبتلا ہیں سرکار کے میلاد کے صدقے ان کی پریشانیاں دور فرما دے, تیرے دربار میں حاضر تو کرم فرما دے, عالم اسلام پہ کرم فرما دے, پاکستان کے حالات پہ کرم فرما دے, نبی رحمت سے وفا کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم ہمیں اپنے آقا کی غلامی نصیب فرما, جب تک جس میں جا ہے اپنے اور اپنے حبیب کا ذکر عام فرما دے. اللہ صلی علی سیدنا مولانا محمد و آل محمد و صحابہ محمد مبارک. ملک اسکندر صاحب اور دیگر جو ساتھی سب کے لیے, حافظ روح صاحب کی والدہ صاحبہ صاحب اور جتنے بھی یہاں پہ موجود ہیں جن کے جو عزیز و اقارب دنیا سے رخصت ہوئے اس سرکار کی میلاد پاک کے صدقے انہیں عالم برزخ میں اعلیٰ مقام عطا فرما, سب کی منزلیں آسان فرما, سب کے چہروں کو نور سے منور فرما دے, سینوں کو پاک فرما دے. لودھی صاحب کے والد صاحب کے لیے دعا کریں, حاجی انصر صاحب کی والدہ فوت ہوئی ان کے لیے, اور جو دیگر جو فوت ہوئے مولا کریم سرکار کی میلاد کے سب کے سامنے کرم فرما, اور ہمیں آقا کسے وفا کرنے کی توفیق عطا فرما, ہمارے سینوں کو بھی پاک فرما, ہماری نگاہوں کو بھی پاک فرما, ہمارے ظاہر و باطن میں انقلاب پیدا فرما. اللہ صلی علی محمد و آل محمد و صحابہ محمد مبارک اجمعین برحمتک یا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری.
زبان میں سرجیکل ہے، عربی زبان میں اسے مکمل سوت کہتے ہیں، آواز کو بلند کرنے کا آلہ، اگر میں اس کی تعریف کروں گا تو لازمی سپیکر کے بنانے والا خوش ہوگا، مسجد کی تعریف کروں گا مسجد کے بنانے والا خوش ہو جائے گا، میں کرسی کی تعریف کروں گا کرسی کے بنانے والا خوش ہو جائے گا، اور جب میں مصطفیٰ کا ذکر کروں گا میرا رب خوش ہوگا۔
میں یہ بات کر رہا تھا کہ آج جس امر کی ضرورت ہے کہ حضور کی حیات کی طرف میں تین چیزیں امت مسلمہ کے لیے اور امتی کے لیے قابل توجہ ہے، پر ہم پر یہ لازم و ملزوم ہے کہ ان کو اپنی زندگیوں پر قابض کریں تاکہ وہ شہرت رکھتا، وہ عظمت رکھتا، وہ کارنامے کے وہ اقدار جس کا آغاز مدینہ النبی سے ہوا تھا، صدیق اکبر کی امارت سے ہوا تھا، فاروق اعظم کی خلافت سے ہوا تھا، عثمان کریم کی خلافت سے ہوا تھا، جب سے ہوا تھا حسین منتظر کے میدان کربلا میں ارائے کلمۃ الحق کی بلندی پر ہوا تھا، پھر اس کے بعد عمر بن عبد العزیز کا دور آیا، ان کے بعد بنو عباس کا دور آیا، جب سلطنت عثمانیہ کے دور ہو، جب بر صغیر کے اندر مغلیہ سلطنت کے دور ہو، ایک چیز تھی کہ ان لوگوں کے اندر سب سے پہلے محبت مصطفیٰ تھی، تعلیم اور تقریب مصطفیٰ تھی، اس کے بعد وہ مسلمان امن کے سرابا بہتر نظر آیا کرتے تھے، امن و عاشقی ان کے جسم سے اس طرح نہ کرتی کہ خود بھی امن کے بہتر ہوتے، اور جو ان کے پاس بھی آ جاتا اسے بھی سرابا امور بنا دیا کرتے، اور جب یہ چیزیں ان کے پاس بدرجہ ادب ہوتی تو کوئی آپ کے پاس بیٹھ جاتا، صحبت میں آ جاتا، کچھ گفتگو کرتا تو وہ سننے والا یہ سمجھتا کہ یہ کچھ جس کے پاس میں بیٹھا ہوں یہ عام شخص نہیں، یہ تو وقت کا امام ہے، چاہے وہ امام فی الحدیث ہو، امام فی التفسیر ہو، امام فی الفقہ ہو، امام فی العلم ہو، البرعکس امام فی الروحانیہ ہو، جب ان کے پاس وہ لوگ آتے بیٹھتے محبت بھی ملتی، امن بھی ملتا اور علم بھی ملا کرتا، لیکن آج امت مسلمہ، امت مسلمہ ذرا اپنے اندر آج جھانکے تو صحیح، کیا آج ہمارے پاس محبت کے دروس ہیں، تعظیم و تکریم کے درس ہیں، اس کو مستی کی وہ لے ہے، باطنیت میں رحم و کریمانہ وہ عادت احسانیہ موجود ہے، کیا ہمارے پاس امن کی دولت ہے؟ ہم آج دہشت گرد کیوں ڈکلیئر ہو چکے ہیں؟ یہ مرنے مرانے کی بات کیوں ہو رہی ہے؟ یہ عزیزان محترم وہی لوگ ہیں جن کے پاس نہ تو محبت ہے نہ تعظیم و تقریب ہے، کیوں؟ ان لوگوں نے سب سے پہلے محبت مصطفیٰ پر قدم لگائی ہے، ان لوگوں نے سب سے پہلے تعظیم و تقریب مصطفیٰ پر قدم لگائی ہے، اے جو محبت مصطفیٰ تعظیم و تقریب مصطفیٰ پر قدم لگاتا ہے اس کے سامنے میں اور تو کس حالت میں رہ جاتے ہو؟ پھر امن تک تو وہاں پہ کوئی تہوارہ نہیں ہوتا، پھر علم بھی وہاں سے اٹھ جاتا ہے، امن بھی اٹھ جاتا ہے، محبت تو پہلے رخصت ہو گئی، تو جب محبت رسول ہوگی، تعظیم و تقریم رسول ہوگی، تو یاد رکھو اس کے بعد تمہارا جسم صحابہ امن ہوا کرے گا، تمہارے پاس بیٹھنے والا علم کی دولت لے کر جائے گا، کاردار کائنات کے حوالے سے کفار مکہ کیا کہا کرتے، محمد عربی کے پاس نہ جانا، جو جاتا ہے وہی کا وہی ہو کے جاتا ہے، تاجدار کائنات کو نہ دیکھنا، چہرہ رسول کی زیارت نہ کرنا، جو جاتا ہے وہی دیر ہو جاتا ہے، یہ کیوں ایسا تھا؟ اس لیے کہ آقا ہے دو جہاں کا تو چہرہ دیکھ لیتا تو کہتا کہ چہرہ ہی محبت بڑے انداز ہوتا ہے، یہ چہرہ ہی وہ شخصی اس شخصیت کا ہے کہ جو اس کو دیکھے وہ وہی کا وہی بیٹھ جائے، ادھر کا ادھر ہی رہتا ہے، اور دیکھنے کے بعد جب وہ بیٹھتا بیٹھنے کے بعد پتا چلتا کہ بات جو کہتے ہیں وہ غلط ہے، یہاں تو سراپا امن ہے، صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہریت الدوسان پیش کریں۔ السلام علیکم۔
قاسمی صاحب منتظم العالمین یہاں کے جلسہ جو اس صاحب اللہ سید صفر حسین شاہ صاحب ان کے دست و بازو ان کے ہمراہی ہم سفر علامہ حافظ محمد صاحب صاحب اور ان کی محفلوں کی رونق اور جان جہاں کے معزز و علماء کرام محترم حضرت علامہ مولانا بشارت احمد شاہ صاحب حضرت علامہ شہباز احمد چشتی صاحب راہی محمد یونس صاحب صاحبزادہ پیر سید میر حسین شاہ صاحب اور دیگر تمام ان کے رفقا دوست احباب ساتھی جن کے نام اچھی بات نہیں کچھ آپ سب کمزور ہے اور اللہ کے کرم سے ہر آنے والے دن کی محفل میں اللہ عز و جل اس رنگ کو اس روح کو سدا قائم رکھے اور آپ دوست احباب کے وجود کو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوئے محبت سے روشن بنائے رکھے حاضرین محترم یہاں کی حاضری ہر آنے والا دن قلب میں ٹھنڈک راحت اور سکون پیدا کر رہی ہے آپ بزرگوں کا دوستوں کا شوق محبت عقیدت اور جس اہتمام کے ساتھ کہیں بھی ہم کو مسلسل بیٹھنا مجھے لگتا ہے اس کا بھی حصہ ہے اور جو میں نے آیا مبارکہ کے سامنے تلاوت کی کے بعد رحمان اللہ کا ذکر یا میرے حبیب ہم نے آپ کے لیے ہی آپ کے ذکر کو بلند کیا اب یہ ہر شخص کے اپنے نصیب کی بات ہے کہ وہ اس میں اپنی زندگی کا کتنا حصہ شامل کر پاتا ہے اللہ عزوجل نے جس بات کا وعدہ فرما دیا وہ ہمیشہ رہے گا اور وہ ذکر وہ چرچا پہلے بھی تھا آج بھی ہے اور کل بھی رہے گا ازل سے ہے ابد تک رہے گا بلکہ روزے حشر کے بعد زیادہ عروج کے ساتھ ہمارے سامنے آئے گا جب لوگ آپ کی شفاعت سے مستفید ہوں گے جب آپ کو محبوب مقام محمود پر فائز دیکھیں گے جب آپ کو اللہ رب العزت اپنا لباب حمد فرمائے گا اس وقت جو چرچا آپ کی رفت ہوگا ہوگا آپ کے ذکر کا ہوگا جو لوگوں کی آنکھوں میں مشاہدے میں آئے گا وہ ارفع والا ہوگا ہم لوگوں کی سعادت ہے کہ اللہ عز و جل نے ہمیں نرم نرم بستروں میں بیٹھنے دیا یہ اللہ رب العزت ہم پر فضل و کرم ہے کہ ہم لوگ اپنی زندگی کی رنگینیوں میں گم نہیں ہو گئے جو بے لذت گناہ ہم اپنے محبوب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کے حضور ہم یہ تقریر پیش کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں حاضرین محترم یہ جو چھوٹا سا ایک حصہ ہے اس کا اس کو اس پہ جا کر آگے چلتے چلے جائیں جس کو ہم سولر سسٹم کہتے ہیں یہ جتنا پورا نظام شمسی بنا ہوا ہے پہلے اس کی بات کرتا چلو پھر آگے بات سمجھاتا ہوں عرض کرتا ہوں اللہ عز و جل نے اپنے حبیب کا ذکر کس طرح بنا رکھا ہے ایک چاند ہے وہ زمین کی دل گھومتا ہے اس کی حیات کسی پر اس کا تعلق اگر چاند زمین سے اپنا تعلق اور واسطہ اور ناطا توڑ لے وہ ہلاک ہو جائے اس کی انتہا ہو جائے اس کی قیامت آ جائے اور پھر زمین اور چاند دونوں سورج کے لیے اگر زمین کا تعلق اور ناطا سورج سے ٹوٹ جائے قیامت کا یہی تصور ہے نا کہ سورج سوا نیزے کی انگی تک آیا ہوگا قیامت کا یہی تصور ہے نا کہ پوری کائنات ٹوٹ کے ریزہ ریزہ ہو رہی ہوگی ہر جگہ ہلاکت تباہی اور بربادی ہو رہی ہوگی حاضرین محترم اللہ نے اپنے حبیب کے ذکر کو یوں بلند کیا ہے کہ مسلمان طواف کرتے ہیں کعبہ میں کعبہ ہماری زمین ہے ہم اس کے چاند ہیں ہم اس کا طواف کرتے ہیں اگر اس سے تعلق اور ناطا توڑ لے امت مسلمہ مرحومہ ہو جائے تباہ و برباد ہو جائے لیکن اس کافر کا کعبہ ہمارے آقا مولا ہے اگر کعبہ اپنا تعلق اس سے توڑ لے تو کعبے کی بھی کعبہ ہی نہ رہے وہ بھی قبلہ نہ رہے اللہ نے فرمایا اے میرے حبیب تو نے میری طرف دیکھا تیرا دل میں تصور آیا کہ کعبہ اس کو بنا دیا جائے کعبہ اس کو بنا دیا سورج اس کائنات کے حقیقی جو سورج ہے
مسلمان کا کعبہ جو ہے وہ کتنا رہتا ہے کتنا ہے, لیکن آپ نے اس کام کا اس کام آپ کا جو نکلا ہوتا پر وہ ہمارے آپ اگر اس کے ساتھ تعلق ٹوٹ جائے تو قیامت ہے, ہلاکت ہے, بربادی ہے, تباہی ہے. اور یہی چیز شیطان کی شارحین نے یہ کہا کہ جب اس نے سجدہ آدم سے انکار کیا اس پہلے ہاتھی کو دیکھ رہا تھا اس کے اندر جو نور جلوہ گیا تھا اس کی نظر وہاں تک نہ پہنچی. اگر اس کی نظر وہاں تک پہنچ جاتی تو پھر وہ کبھی سجدے سے انکار نہ کرتا. کہ کائنات کی حقیقی روح اس پہلے ہاتھی کے اندر جب آئی تو اس پر اللہ عزوجل نے اپنا کلام پڑھا. دیکھیں وہ ہے.